السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج انشاءاللہ حفظ القرآن سیریز میں سورۃ المعارج مکمل کریں گے. سورۃ المعارج مکی سورت ہے. اس سورت کی 44 آیات اور 2 رکوع ہیں. شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. على ان نبدل, تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. على ان نبدل, على ان نبدل, زبانی پڑھ لیں. خيرا منهم, خيرا منهم, خيرا منهم, اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. على ان نبدل خيرا منهم, على ان نبدل خيرا منهم, على ان نبدل خيرا منهم, اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. وما نحن بمسبوقين, وما نحن بمسبوقين, وما نحن بمسبوقين, تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. على ان نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين, على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين, على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى, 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 تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. يلاقوا يومهم ال, يلاقوا يومهم ال, يلاقوا يومهم ال, اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم ال, ایک بار دیکھ کر پڑھیں اور ایک بار زبانی. الذي يوعدون, الذي يوعدون, الذي يوعدون, اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون, فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون, فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. على ان نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين, فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون, ایک بار دیکھ کر پڑھیں اور ایک بار زبانی. يوم يخرجون,
يَوْمَ يَخْرُجُونَ تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاعًا مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاعًا مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاعًا تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. يَوْمَ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاعًا ایک بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور ایک بار زبانی. كَأَنَّهُمْ إِلَى اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. يَوْمَ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاعًا كَأَنَّهُمْ إِلَى ایک بار دیکھ کر پڑھیں اور ایک بار زبانی. نُصُبٍ يُوفِدُونَ تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. يَوْمَ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاعًا كَأَنَّهُمْ إِلَى نُصُبٍ يُوفِدُونَ يَوْمَ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاعًا كَأَنَّهُمْ إِلَى نُصُبٍ يُوفِدُونَ يَوْمَ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاعًا كَأَنَّهُمْ إِلَى نُصُبٍ يُوفِدُونَ پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. عَلَىٰ أَن نُبَدِّلَ خَيْرًا مِّنْهُمْ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ فَذَرْهُمْ يَخُوضُوا وَيَلْعَبُوا حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي يُوعَدُونَ يَوْمَ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاعًا كَأَنَّهُمْ إِلَى نُصُبٍ يُوفِضُونَ ایک بار دیکھ کر پڑھیں اور ایک بار زبانی. خَاشِعَةً أَبْصَارُهُمْ تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. تَرْهَقُهُمْ ذِلَّةٌ تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. خَاشِعَةً أَبْصَارُهُمْ تَرْهَقُهُمْ ذِلَّةٌ تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. ذَلِكَ الْيَوْمُ الَّذِي اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور تین بار زبانی. كَانُوا يُوعَدُونَ اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور تین بار زبانی. ذَلِكَ الْيَوْمُ الَّذِي كَانُوا يُوعَدُونَ تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. خَاشِعَةً أَبْصَارُهُمْ تَرْهَقُهُمْ ذِلَّةٌ ذَلِكَ الْيَوْمُ الَّذِي كَانُوا يُوعَدُونَ پوری آیت ایک بار دیکھ کر پڑھیں اور ایک بار زبانی.
عَلَىٰ أَن نُبَدِّلَ خَيْرًا مِّنْهُمْ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ فَذَرْهُمْ يَخُوضُوا وَيَلْعَبُوا حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي يُوْعَدُونَ يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. آخر میں پورا سبق 5 بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور 3 بار زبانی پڑھ لیں. صدق اللہ العظیم. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. اللہ حافظ.